अस्सलाम वालेकुम। जहाँ ज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाजिर है। इस वीडियो में हम एक अहम मौजू के ऊपर बात करेंगे और वो हमारा मौजू ये है कि सुप्रीम कोर्ट में जो आइनी बेंचेस की नामजदगी का तरीक़ाकार है वो 6 माह गुजर जाने के बावजूद क्यों तय ना हो सका। इस मामले के ऊपर ये मामला अभी तक बेनतीजा क्यों है, इसकी अहमियत क्यों है कि कोई क्राइटेरिया या कोई तरीक़ाकार जो है वो इस मामले के ऊपर वज़े होना चाहिए, तय होना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त जो 4 कैटेगरीज़ के जजेस हैं उनकी भी तफसील आपके सामने रखेंगे। ये 4 जजेस आइनी बेंच से बाहर क्यों हैं, इसकी भी वजूहात क्या हो सकती हैं, और फिर एक बंद कमरा इजलास 21 अगस्त को हुआ था, वो बेनतीजा क्यों रहा। ये वो सारी तफसील है जो इस वीडियो में तफसील में से आपके सामने रखेंगे, डिस्कशन करेंगे इस पर। तफसीलात में जाने से पहले एक आपसे रिक्वेस्ट ज़रूर होगी, चैनल सब्सक्राइब करें ताकि नई आने वाली वीडियो या अपडेट आपको बर वक्त मिल सके। 26वीं आइनी तरमीम को गैर मौसर करने के लिए या उस पर स्टे देने की एक कोशिश जो जस्टिस मुनीब अख्तर साहब के चैम्बर में हुई, उसके ऊपर खतूत भी सामने आए, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस कर भी चुके हैं खासी तफसील के साथ। एक मामला और भी है, वो मामला ये है कि 26वीं आइनी तरमीम के बाद जो है वो विद इन द जुडिशरी ये डिस्कशन खासी रही है कि जो आइनी बेंचेस की नामजदगी का जो तरीक़ाकार है वो क्या है। सबसे पहले हम ज़रा कैटेगराइज कर लेते हैं कि कितनी कैटेगरीज़ के जजेस सुप्रीम कोर्ट में इस हवाले से हैं। एक तो वो कैटेगरी है सुप्रीम कोर्ट के जजेस की जो बराह रास्त 26वीं आइनी तरमीम से फ़ायदा उठाने वाले या बराह रास्त 26वीं तरमीम से मुतासरा जजेस हैं। दूसरी कैटेगरी उन जजेस की है जो बहुत ज़्यादा तादाद में, अक्सरियत में आइनी बेंच का हिस्सा है। एक कैटेगरी इसमें फिर आर्जी जज की भी हम ऐड कर सकते हैं, और एक कैटेगरी वो है जो कि 4 जजेस जो हैं वो सीनियर होने के बावजूद जो है वो आइनी बेंच के लिए उनको नामजद नहीं किया गया। तो इसके ऊपर स्टेप बाय स्टेप जो है वो चलते हैं। सबसे पहले आपको वो कैटेगरी बताते हैं जो 26वीं आइनी तरमीम के तहत जो है वो मुतासरा या फ़ायदा उठाने की वजह से 26वीं आइनी तरमीम के बाद जो है वो आइनी बेंच का हिस्सा, वो 3 जजेस नहीं हैं। उसमें एक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याहिया अफरीदी साहब हैं, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हैं और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब हैं। 26वीं तरमीम के बाद आइनी बेंच में जजेस की नामजदगी के लिए जो पहला इजलास हुआ था, उस इजलास में ये एक तजवीज़ सामने आई थी कि वो जजेस जो 26वीं तरमीम से मुतासरा हैं या 26वीं तरमीम से जिनको फ़ायदा हुआ, उनको आइनी बेंच या आइनी बेंचेस के लिए जजेस के तौर के ऊपर नहीं बैठना चाहिए। इस तजवीज़ जो कि उस वक्त के पाकिस्तान बार कौंसिल के नुमाइंदा अख्तर हुसैन साहब की तरफ से दी गई थी, इसके ऊपर वोटिंग हुई और बाय मेजॉरिटी ये बात तय हो गई कि 26वीं तरमीम से फ़ायदा उठाने वाले या इससे मुतासरा जजेस जो हैं उनको आइनी बेंच में नहीं होना चाहिए। इसकी वजह से 3 जजेस जो हैं वो उसमें से निकल गए, एक्सक्लूड कर दिए गए। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याहिया अफरीदी साहब जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बने 26वीं तरमीम के तहत, और 2 जजेस जिनके नाम उस वक्त डिस्कशन में आए चीफ जस्टिस की दौड़ के लिए, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब। तो एक तो हो गई वो कैटेगरी जो मुतासरा या फ़ायदे वाले हैं। फिर उसके बाद एक कैटेगरी हमारी जो आर्जी जज हैं जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब। फिर उसके बाद तीसरी कैटेगरी वो है जो 15 के करीब जजेस हैं जो आइनी बेंचेस के लिए नामजद हैं। इसके सरबराह जस्टिस अमीनुद्दीन खान हैं। दीगर जजेस में जस्टिस जमाल खान मंदोखेल हैं, जस्टिस मोहम्मद अली मज़र हैं, जस्टिस आयशा मलिक साहिबा हैं, जस्टिस हसन अज़हर रिजवी हैं, जस्टिस मुसर्रत हिलाली हैं, जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान हैं, जस्टिस अकील अब्बासी हैं, जस्टिस शाहिद बिलाल हसन हैं, जस्टिस हाशिम काकड़ हैं, जस्टिस मोहम्मद शफ़ी सिद्दीकी हैं, जस्टिस सलाउद्दीन पवन हैं, जस्टिस शकील अहमद हैं, जस्टिस आमिर फ़ारूक हैं, जस्टिस अली बाकर नचवी हैं, जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम हैं। फिर उसके बाद एक कैटेगरी वो है जनाब जो इस जो चौथी कैटेगरी है वो जजेस जो आइनी बेंच में है ही नहीं। इन 4 जजेस के नाम जस्टिस अतर मिनल्ला, जस्टिस शाहिद वहीद, जस्टिस इरफान सादत खान
اور جسٹس شہزاد احمد ملک ہیں۔ اب 28 فروری 2025 کو سپریم جوڈیشل کمیشن ہے اس کا ایک اجلاس ہوا، اور اس اجلاس میں جہاں سے بہت سارے فیصلے کیے گئے، وہاں پہ مزید 5 ججوں کو آئینی بینچ میں شامل کرنے کے لیے غور کیا گیا۔ ان 5 ججز میں جسٹس ہاشم خان کاکڑ، جسٹس صلاح الدین پنور، جسٹس شکیل احمد، جسٹس عامر فاروق اور جسٹس اشتیاق ابراہیم شامل ہیں۔ یہاں پہ 28 فروری 2025 کو ایک ڈسپیوٹ اس وقت پیدا ہوا جب پاکستان تحریک انصاف سے وابستی رکھنے والے جوڈیشل کمیشن کے 2 ممبران نے یہ اعتراض اٹھایا کہ یہ جو ججز نامزدگی کے لیے جو نام دیے ہیں یہ آئینی بینچ کے سربراہ جسٹس امین الدین خان نے دیے ہیں، اس لیے ججز کو نامزد کرنے کا طریقہ کار کیا ہوگا؟ کیا ہر جج نامزد کر سکتا ہے یا صرف آئینی بینچ کے سربراہ کو ہی یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ نام بتائیں گے کہ ہمیں کون سا جج چاہیے کون سا نہیں چاہیے؟ کیونکہ یہ جو 5 نام جو میں نے آپ کو پڑھ کے سنائے، جو 28 فروری کے جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں جن کو آئینی بینچ کے لیے نامزد کیا گیا، جسٹس ہاشم کاکڑ صاحب ہیں، جسٹس صلاح الدین پنور ہیں، جسٹس شکیل احمد ہیں، جسٹس عامر فاروق ہیں اور جسٹس اشتیاق ابراہیم صاحب ہیں، اس وقت ہم نے یہ ذرائع سے یہ بات رپورٹ بھی کی تھی کہ جسٹس امین الدین خان صاحب نے ان 5 ججوں کو نامزد کرنے کے لیے ووٹ دیا تھا۔ تو اس پہ اعتراض پی ٹی آئی کے 2 جوڈیشل کمیشن کے ممبران کی طرف سے یہ دیا گیا کہ ججز کی نامزدگی کا اختیار آئینی بینچ کے سربراہ کو ہی ہے یا باقی ممبران بھی نامزد کر سکتے ہیں، پہلا سوال۔ اور دوسرا سوال کہ طریقہ کار کیا ہوگا کہ کون سا جج آئینی بینچ کے لیے نامزد کیا جانا چاہیے کون سا نہیں کیا جانا چاہیے، اس کے لیے کوئی پیرامیٹرز طے ہونے چاہیے۔ یہ اعتراض معقول تھا، اسی لیے چیف جسٹس آف پاکستان یحییٰ عفیدی صاحب نے اس کو حل کرنے کے لیے ایک کمیٹی تشکیل دی۔ اس آرگیومنٹ میں یا اس دلیل میں کوئی ویٹیج تھا، تو اسی لیے ہی چیف جسٹس آف پاکستان یحییٰ عفیدی صاحب نے یہ سٹیپ اٹھایا۔ اس وقت ممبران باقیوں کو بھی یہ رائے ہوگی جوڈیشل کمیشن کی، تو اسی لیے جی یہ کمیٹی بنائی گئی جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب کی سربراہی میں۔ اس کمیٹی میں اٹارنی جنرل، پھر اس کے بعد سینیٹر علی ظفر، فاروق نائک صاحب، احسن بھون صاحب، یہ ممبران جو ہیں وہ شامل تھے۔ تو اس بعد میں پھر اس کمیٹی کا نوٹیفیکیشن بھی ہوا۔ 28 فروری کو یہ فیصلہ ہوا جی کہ ایک کمیٹی بنائی جائے گی، جو کمیٹی جو ہے ذیلی کمیٹی بنیادی طور کے اوپر جو یہ بات طے کرے گی کہ آئینی بینچز کے لیے ججز کی نامزدگی کا جو طریقہ کار ہے وہ کیا ہونا چاہیے، پرنسپلز کیا ہونے چاہیے، پیرامیٹرز کیا ہونا چاہیے۔ یہ ذمہ داری ان کو سونپی گئی۔ ایک اجلاس 21 اگست کو ہوا اور اجلاس بے نتیجہ ختم ہوا۔ وجہ یہ سامنے آئی جی کہ یہ کہا گیا جی کہ یہ معاملہ جوڈیشل کمیشن جو مین جوڈیشل کمیشن ہے وہی اس ایشو کو طے کرے گا۔ یہ بخاصا اہم معاملہ ہے، اس ایشو کو میرے خیال میں ریزالو ہونا چاہیے کہ آئینی بینچ کے لیے جو ججز کی نامزدگی ہے اس کے لیے ججز کا انتخاب کرنے کا جو پرنسپل ہے، جو کرائٹیریا ہے وہ کیا ہے۔ اور یہ اس وقت ہوا جب ہم نے دیکھا، جیسے میں نے آپ کو 5 نام بتائے، تو اس وقت یہ کوشچن تھا کہ جسٹس اطہر من اللہ ہیں، جسٹس شاہد وحید صاحب ہیں، جسٹس عرفان سعادت خان ہیں، جسٹس شہزاد احمد ملک ہیں، ان کو کیوں نامزد نہیں کیا گیا اور صرف آئینی بینچ کے سربراہ ہی کیوں نامزد کر سکتے ہیں۔ تو یہ وہ پرنسپلی ایک کوشچن بہرحال خاصا اہم تھا، اور اس کو محسوس کیا گیا جوڈیشل کمیشن میں بھی کہ یہ ایک اہم سوال ہے اور اس کو حل ہونا چاہیے۔ تو میرے خیال میں یہ پرنسپل طے ہو جانا چاہیے تھا، لیکن اب 26ویں ترمیم کے بعد 28 فروری 2025 کو اجلاس میں فیصلہ ہوا، پھر اس کے بعد کمیٹی بھی نوٹیفائی ہوئی، لیکن ابھی تک اس حوالے سے کوئی رولز پرنسپل جو ہے وہ طے نہیں ہوئے۔ تو یہ امید کی جا سکتی ہے کہ یہ معاملہ بھی جلد جو ہے وہ حل ہوگا اور ایک پرنسپل لے ڈاؤن ہوگا جس میں یہ بات سمجھ آئے گی، یہ ایک طرح سے شفافیت ہونی چاہیے کہ اگر کوئی ججز نہیں ایڈ کیے گئے ان کو آئینی بینچز میں تو ان کی ریزننگ کیا ہیں، وجوہات کیا ہیں، اور جو شامل کیے گئے ہیں
ان کی وجوہات کیا ہیں. تو یہ وہ پرنسپل ہے جو طے کرنے کی اس وقت ضرورت ہے. تو 21 اگست کا اجلاس بے نتیجہ اس لیے مؤخر ہوا کہ کہا گیا جی کہ جوڈیشل کمیشن ہی طے کرے گا، اور یہ معاملہ ایک مرتبہ پھر ذیلی کمیٹی نے جوڈیشل کمیشن کو بھجوا دیا ہے. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جسے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.